بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ دعا پڑھنے سے پہلے اللہ کے حضور یہ بھی نیت کر لیں کہ اللہ تعالی ہمیں بھی کعبہ شریف اور مدینہ شریف یعنی روضہ رسول کی زیارت نصیب فرمائے. کعبہ شریف پہ جب آپ عمرے یا حج کے لیے جائیں اور پہلی نظر آپ کی پڑے تو یہ دعا پڑھ لیا کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم انت السلام ومنک السلام فحینا ربنا بالسلام. اللهم زد بیتک هذا تعظیما وتشریفا وتکریما ومحابتا وزد من حجه او اعتمره تشریفا وتکریما وتعظیما وبرا. پھر پڑھ لیں. اللهم انت السلام ومنک السلام فحینا ربنا بالسلام. اللهم زد بیتک هذا تعظیما وتشریفا وتکریما ومحابتا وزد من حجه او اعتمره تشریفا وتکریما وتعظیما. وتعظیما بھی پڑھ سکتے ہیں. وتعظیما وبرا. اے اللہ آپ سلام ہیں اور آپ ہی کی طرف سے سلامتی ہے. اے ہمارے پروردگار ہمیں سلامتی کے ساتھ زندہ رکھ. اے اللہ اپنے اس گھر کی تعظیم اور تکریم اور شرف و حیبت کو زیادہ کر دیجئے اور جو شخص اس کا حج یا عمرہ کرے اس کی تعظیم اور تکریم اور شرف اور ثواب زیادہ کر دیجئے. اگر یاد ہو تو یہ دعا پڑھے ورنہ اپنی مادری زبان میں اس کا مفہوم ادا کر کے مرادیں مانگ سکتے ہیں. یعنی اردو میں بھی آپ یہ الفاظ جو نیچے لکھے ہوئے ہیں یہ پڑھ سکتے ہیں. اس کے ساتھ آپ دعا کر سکتے ہیں. اللہ تعالی ہم سب کو حج اور عمرے کی سعادت نصیب فرمائے. آمین.